بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء وإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. جو لوگ لائے ہیں تم میں سے یہ طوفان، تم میں ایک جماعت ہے، تم اس کو اپنے حق میں برا سمجھتے ہو بلکہ تمہارے حق میں بہتر ہے. ہر آدمی کے لیے ان میں سے وہی ہے جو اس نے کمایا گناہ، اور جس نے اس کا بڑا بوجھ اٹھایا ہے اس کے لیے بڑا عذاب ہے. کیوں نہ جب تم نے اس کو سنا تھا خیال کیا ہوتا ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں نے اپنے لوگوں پر بھلا کیا، اور کہا ہوتا کہ یہ صریح طوفان ہے. کیوں نہ لائے اس بات پر وہ چار گواہ، پھر جب نہ لائے گواہ تو وہ لوگ اللہ کے یہاں جھوٹے ہیں. یہاں سے اس طوفان کا ذکر ہے جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اٹھایا گیا تھا. واقعہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن 6 ہجری میں غزوہ بن المصطلق سے واپس مدینہ تشریف لا رہے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ تھی. ان کی سواری کا اونٹ علیحدہ تھا، وہ عہدہ میں پردہ چھوڑ کر بیٹھ جاتی. جمال عہدے کو اونٹ پر باندھ دیتے. ایک منزل پر قافلہ ٹھہرا ہوا تھا، اس سے ذرا پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قضاء حاجت کی ضرورت پیش آئی، جس کے لیے قافلے سے علیحدہ ہو کر جنگل کی طرف تشریف لے گئیں. وہاں اتفاق سے ان کا ہار ٹوٹ کر گر گیا، اس کی تلاش میں دیر لگ گئی. یہاں قافلہ روانہ ہو گیا اور جمال حسب عادت اونٹ پر وہ باندھنے کے لیے آئے. حوضہ یعنی وہ ڈولی جس میں حضرت عائشہ بیٹھتی، اس کے اوپر پردے پڑے رہنے سے گمان یہ کیا کہ حضرت عائشہ اس میں تشریف رکھتی ہیں. اٹھات وقت بھی شبہ نہ ہوا، کیونکہ ان کی عمر تھوڑی تھی اور بدن بہت ہلکا پھلکا تھا. اور جمالوں نے حوضہ باندھ کر اونٹ کو چلتا کر دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئی تو وہاں کوئی نہ تھا. نہایت استقلال سے انہوں نے یہ رائے قائم کی کہ یہاں سے اب جانا خلاف مصلحت ہے، جب آگے جا کر میں نہ ملوں گی تو یہاں تلاش کرنے کے لیے آئیں گے. آخر وہیں قیام کیا، اور رات کا وقت تھا، نیند کا غلبہ ہوا، وہیں لیٹ گئی. حضرت صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرے پڑے کہ خبر گیری کے غرض سے قافلے کے پیچھے کچھ فاصلے سے رہا کرتے تھے. وہ اس موقع پر صبح کے وقت پہنچے، دیکھا کوئی آدمی پڑا سوتا ہے. قریب آ کر پہچانا کہ حضرت عائشہ ہیں، کیونکہ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے انہوں نے ان کو دیکھا تھا. دیکھ کر گھبرا گئے اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا، جس سے ان کی آنکھ کھل گئی. فوراً چہرہ چادر سے ڈھانپ لیا. حضرت صفوان نے اونٹ ان کے قریب لا کر بٹھلا دیا. یہ اس پردے پر پردے کے ساتھ اس پر سوار ہو گئی. انہوں نے اونٹ کی نکیل پکڑ کر دوپہر کے بعد قافلے سے جا ملایا. عبداللہ ابن ابی بڑا خبیث بدباطن اور دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت اس کو ایک بات ہاتھ لگ گئی اور بدبخت نے واہی تباہی بکنا شروع کیا. اور بعض بھولے بھالے مسلمان بھی، مثلا مردوں میں حضرت حسان، حضرت مستہ، اور عورتوں میں حضرت حمنہ بنت جحش، منافقین کے پروپگنڈے سے متاثر ہو کر اس قسم کے افسوسناک تذکرے کرنے لگے. عموماً مسلمانوں کو اور خود جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قسم کے واہیات تذکروں اور شہرتوں سے سخت صدمہ تھا. ایک مہینے تک یہی چرچا رہا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنتے اور بغیر تحقیق کچھ نہ کہتے، مگر دل میں خفا رہتے. ایک ماں بعد ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس شہرت کی اطلاع ہوئی، شدت غم سے بیتاب ہو گئی اور بیمار پڑ گئی. شب و روز روتی تھی،
ایک منٹ کے لیے آنسو نہ تھمتے تھے. اسی دوران میں بہت سے واقعات پیش آئے اور گفتگویں ہوئی جو صحیح بخاری وغیرہ میں مذکور ہیں اور پڑھنے کے قابل ہیں. آخر حضرت صدیقہ کے برات میں خود حق تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ نور کی آیتیں ان الذین جاءوا بالافك سے لے کر آخر تک نازل فرمائی, جس پر حضرت عائشہ صدیقہ فخر کیا کرتی تھی اور بے شک جتنا فخر کرے وہ کم تھا. یعنی طوفان اٹھانے والے خیر سے وہ لوگ جو جھوٹ یا سچ اسلام کا نام لیتے اور اپنے کو مسلمان بتلاتے ہیں. ان میں سے چند آدمیوں نے مل کر یہ سازش کی اور کچھ لوگ نادانستہ ان کی عیارانہ سازش کا شکار ہو گئے. تاہم خدا کا احسان ہے کہ جمہور مسلمان ان کے جال میں نہیں پھنسے. یہ کتاب ان مسلمانوں کی تسلی کے لیے ہے جنہیں اس واقعے سے صدمہ پہنچا تھا, بالخصوص عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کا گھرانہ. ظاہر وہ سخت غمزدہ اور پریشان تھے, یعنی وہ بظاہر یہ چرچا بہت مکروہ رنجیدہ اور ناخوشگوار تھا, لیکن فی الحقیقت تمہارے لیے اس کے تہ میں بڑی بہتری چھپی ہوئی تھی. آخر اتنے مدت تک ایسے جگر خراش حملوں اور ایزاؤں پر صبر کرنا کیا خالی جا سکتا ہے؟ کیا یہ شرف توڑا کہ خدا تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں تمہاری نزاہت و برات اتاری اور دشمنوں کو رسوا کیا اور قیامت تک کے لیے تمہارا ذکر قرآن پڑھنے والوں کی زبان پر جاری کر دیا اور مسلمانوں کو پیغمبر علیہ السلام کے ازواج و اہل بیت کا حق پہچاننے کے لیے ایسا سبق دیا جو کبھی فراموش نہ ہو سکے؟ جس شخص نے اس فتنے میں جس قدر حصہ لیا اسے قدر گناہ سمیٹا اور سزا کا مستحق ہوا. مثلاً بعض خوش ہو کر اور خوب مزے لے کر ان واہیات باتوں کا تذکرہ کرتے تھے اور بعض اظہار افسوس کے طرز میں اور بعض چھیڑ کر مجلس میں چرچا اٹھا دیتے اور آپ خود چپ کے کر سنا کرتے اور بعض سن کر تردد میں پڑ جاتے. بہت سے خاموش بھی تھے اور بہت سے سن کر جھٹلا دیتے. ان پچھلوں کو پسند فرمایا اور سب کو درجہ بدرجہ کم و بیش الزام دیا اور بڑا بوجھ اٹھانے والا منافقوں کا سرکار عبداللہ ابن ابی تھا, جیسا کہ روایت کثیرہ میں تصریح ہے. یہی خبیث لوگوں کو جمع کرتا اور ابھارتا اور نہایت چالاکی سے خود دامن بچا کر دوسروں سے اس کی اشاعت کرایا کرتا تھا. اس کے لیے آخرت میں بڑا عذاب تو ہے ہی, دنیا بھی میں ملعون خوب ذلیل و رسوا ہوا اور قیامت تک اسے ذلت و خواری سے وہ یاد کیا جائے گا. تفصیلی نور حاشیے کا آپ نے سماعت فرمایا. ان آیات میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات اللہ نے نازل فرمائی ہے. یہ دنیا ہے صدیقہ بنت صدیق, عفیف کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی لوگوں نے نہیں بخشا. جیسا گزشتہ کل آپ نے سنا تھا کہ کسی پاک دامن عورت پر کوئی بدکاری کا الزام لگاتا ہے تو اس کو چار چشمدید گواہ پیش کرنے چاہیے, اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو اس کو 80 کوڑے مارے جائیں گے. اس کے بعد دوسرا مسئلہ یہ بیان کیا تھا, کوئی اپنے بیوی پر الزام لگائے اور چار گواہ نہ پیش کرے تو اس کو چار قسمیں کھانی پڑے گی, اور پانچویں مرتبہ یہ کہنا پڑے گا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت. اور پھر وہ عورت جس پر الزام لگایا گیا تھا وہ چار مرتبہ قسمیں کھا کر یوں کہے کہ میرا شوہر جھوٹا ہے, اور اگر وہ واقعی سچا ہے تو پھر مجھ پر اللہ کا غضب. اب اسی ضمن میں یہاں پر ہماری امی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کیا گیا. بہت تفصیل ہے اس میں, مختصر خلاصہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی, جب آپ جہاد وغیرہ کے سفر میں نکلتے تو اپنے بیویوں کے درمیان میں قرآن اندازی کرتے, لکی ڈرا جس کا نام نکلتا ان کو سفر میں ساتھ رکھتے تھے. غزوہ بنو مستلق میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نکلا, ان کو آپ نے ساتھ میں رکھا. غزوہ سے واپس ہو رہے تھے, ایک مقام پر پڑاؤ ڈالا. اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بہن حضرت اسماء سے ایک ہار مانگ کر پہن رکھا تھا. ان کو قضاء حاجت کی جب ضرورت محسوس ہوئی تو وہ قافلے سے ہٹ کر تھوڑی دور چلی گئی اور واپس آنے تک قافلہ روانہ ہو گیا تھا. وجہ اس کی ایک ڈولی تھی جس کو حوضہ یا حوضج کہتے ہیں, اس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہوتی اور اس کو اٹھا کر اونٹ پر رکھنے والے اٹھا کر رکھ دیتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث میں آتا ہے کہ نہایت دبلی پتلی تھی,
وجہ اس کی ہے کہ اس زمانے میں عورتیں عام طور پر مردوں کا بچا کچا کھانا کھاتی تھیں اور پھر ان کی عمر بھی کم تھی. اب چار چار آدمی بلا کر وہ حوضہ اٹھا کر رکھیں تو کیا پتہ چلے گا کہ اندر کوئی ہے یا نہیں. انہوں نے سمجھا کہ حضرت عائشہ اس میں موجود ہیں, حالانکہ یہ تو ضرورت کے لیے گئی ہوئی تھی, اور قافلہ روانہ ہو گیا. وہاں سے واپس آنے کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ قافلہ روانہ ہو گیا ہے تو ان کی ذہانت پر اندازہ لگا یہ نہیں کہ ادھر ادھر گھومتے پھر رہی تھی, بلکہ خیال کیا کہ اگلی منزل پر جب پڑاؤ ڈالیں گے اور میں نظر نہ آؤں گی تو تلاش کرنے کے لیے دوبارہ یہاں پر آئیں گے. چنانچہ وہیں پر وہ رکی رہی. رات کا وقت تھا, ان کی آنکھ لگ گئی. حضرت صفوان ابن معطل سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ نیک صحابی ہیں جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلے کے پیچھے اس لیے رکھا تھا کہ قافلے کی گری پڑی چیزیں اگر کچھ مل جاوے تو اٹھا کر لے آئیں. جب انہوں نے دیکھا کہ کوئی سایہ نظر آ رہا ہے تو قریب جا کر دیکھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹی ہوئی ہیں, اور پہچان اس لیے کہ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے حضرت عائشہ کو دیکھا تھا. بس اتنا ہی قصہ, اس سے زیادہ کچھ نہیں. جب حضرت عائشہ کو دیکھا تو بے اختیار ان کی زبان سے نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ قافلہ تو روانہ ہو کر حضرت عائشہ یہاں پڑی ہیں. اتنا سنتے حضرت عائشہ کی بھی آنکھ کھل گئی, فوراً اپنے چہرے کو چادر سے ڈھاک لیا. حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا اونٹ ان کے قریب کیا, حضرت عائشہ اس پر سوار ہو گئی اور یہ قافلے تک لے آئے. بس اس قصے کو منافقین کے سردار عبداللہ ابن عبیر ابن سلول اس ملون نے خوب بڑا چڑھا کر پیش کیا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بدکاری کا الزام لگایا. حضرت صفوان ابن معطل سلمی کے ساتھ بخاری شریف میں تفصیل موجود ہے. تقریباً ایک مہینے تک اس کا تو حضرت عائشہ کو پتہ بھی نہیں چلا. ایک مرتبہ وہ قضاء حاجت کے لیے اپنے شہر میں مدینہ منورہ میں جا رہی تھی. ان کے ساتھ مستعب نے اساسہ کی والدہ تھی, ان کا پیر چادر میں اٹک کر وہ گرنا چاہتی تھی کہ ان کو زبان سے نکلا تھا یہ سمستا مستا کا ستیہ ناس ہو. حضرت عائشہ نے فرمایا کہ تم ایسے آدمی کو برا بھلا کہہ رہی ہو, تمہارے بیٹے کو جو غزوہ بدر میں شریک ہوا تھا کتنا نیک آدمی ہے. فرمایا یا ہم تھا اگے بھولی, اس کو معلوم نہیں کہ اس نے کیا کیا. حضرت عائشہ نے فرمایا کیا ہوا, مجھے کچھ پتہ نہیں. کہا کہ اس نے اس طرح کا الزام لگایا ہے, الزام لگانے والوں میں یہ بھی شریک ہے. اتنا سننا تھا کہ ایک مہینے کے بعد حضرت عائشہ کو اس کی اطلاع ہوئی تو روتے روتے ان کی حالت خراب ہو گئی. تفصیل آیتوں کے اندر موجود ہے. پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے تقریباً 50 دن کے بعد یہ آیت نازل فرمائی جو حضرت عائشہ سے دیکھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برات میں ہے. حضرت عائشہ کا تواضع دیکھے تفصیل آگے آ رہی ہے. وہ فرماتی ہیں میرا یہ خیال تھا کہ اللہ کے نبی کو کوئی خواب وغیرہ بتلایا جاتا یا اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں میری برات ڈال دیتے. میں اپنے آپ کو ان لوگوں میں سے نہیں سمجھتی تھی کہ میرے بارے میں قرآن نازل ہوگا. اللہ تبارک تعالیٰ نے میرے بارے میں قرآن نازل فرمایا, یعنی حقیقت پاک دامنی کے لیے اللہ تعالیٰ نے تقریباً 8-10 آیتیں نازل فرمائی جو قیامت تک تلاوت کی جائے گی. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کسی کے اوپر الزام لگانا کتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے صفائی کے لیے قرآن مجید میں آیتیں نازل فرمائی, اور اس سے وہ منافقین جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمیشہ در پہ آزار رہتے آپ کو تکلیف پہنچاتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں بھی اعلان فرمایا فاولئک عند اللہ هم الکاذبون, یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے پاس جھوٹے ہیں. نیز اس یہ بھی معلوم ہوا اس میں 3 سچے پکے مسلمان بھی شریک ہو گئے تھے. حمنا بنت جحش بھی عورت تھی اور مستعب نے اساسہ وغیرہ یہ 2-3 مرد تھے جو اس کے اندر شریک ہو گئے, جس سے معلوم ہوا کہ بغیر سنی سنائی باتوں پر تحقیق کر کے چلتا کرنا بھی گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی فضیحت فرمائی کہ تم نے سننے کے بعد اس پر یقین کیوں کیا جبکہ تمہارے پاس کوئی شریک گواہ نہیں تھے. باقی تفصیل انشاءاللہ آئندہ کل ذکر کی جائے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.